الله وبركاته. إن الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام، الحمد لله على نعمة الإيمان، الحمد لله على الصحة والعفة والسلامة والإسلام، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله، والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم، تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا، سيماهم في وجوههم من أثر السجود، إلى آخر الآية. اللهم علمنا ما ينفعنا، اللهم علمنا ما ينفعنا وزدنا علما، آمين يا رب العالمين. ہر طرح کی بڑائی، بزرگی، برتری، حمد و ثناء اور ہر طرح کا شکر اللہ سبحانہ وتعالی کے لیے. بے شمار صلاۃ و سلام ہو سارے نبیوں اور رسولوں پر، سب سے زیادہ رحمت للعالمین خاتم النبیین محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مقدسہ مطہرہ پر. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد وبارک وسلم. میں نے سورہ فتح کی آخری آیت کا کچھ حصہ آپ کے سامنے رکھا ہے. صحابہ اکرام کا مقام کیا ہے، ان کی منزلت کیا ہے اس امت میں، سب سے اول پوزیشن پر اگر کسی کا مقام ہے تو صحابہ اکرام کا ہے. صحابی کس کو کہتے ہیں، ہم میں سے اکثر جانتے ہیں، بس یاد دہانی کے طور پر میں اس کا تذکرہ کر دوں. حالت ایمان میں جنہوں نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا ہو، آپ کی صحبت اختیار کی ہو، صحابی کہتے ہیں. اور قرآن میں اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کا مختلف انداز میں تعارف کرایا، اس میں سے سورہ فتح کی یہ آیت بھی ہے، محمد رسول اللہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. والذین معہ، اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جو مقدس ہستیاں ہیں صحابہ اکرام کی شکل میں، والذین معہ اشداء علی الکفار، کافروں پر بڑے سخت ہیں. رحماء بینہم، آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ بڑے رحم دل ہیں، نرم ہیں. رحماء بینہم، تراہم رکعا سجدا یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، تم دیکھو گے انہیں کہ ہمیشہ اللہ کی عبادت میں مصروف ہیں، رکوع کرتے ہوئے، سجدہ کرتے ہوئے، اللہ کے فضل کو مانگتے ہوئے، تلاش کرتے ہوئے. یبتغون فضلا من اللہ ورضوانا، سیماہم فی وجوہی من اثر السجود، ان کے چہروں پر آیا ہے سجدے کی علامتیں، ان کے چہرے تر و تازہ ہیں سجدے کی برکت کی وجہ سے. تو اللہ تعالیٰ نے صحابہ اکرام کا یہاں تعارف کرایا. سورہ توبہ میں بھی اور مختلف سورتوں میں بھی اور کئی جگہ اللہ نے کہا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، وہ اللہ سے راضی ہو گئے، اللہ ان سے راضی ہو گیا. سبحان اللہ، یہ وہ مقدس ہستیاں ہیں جو امت میں اول پوزیشن رکھتی ہیں. قیامت تک آنے والی امت میں ان کی کوئی نظیر نہیں ملے گی آپ کو، بے مثال ہستیاں یہ. اور انہوں نے جو قربانیاں دی اسلام کی راہ میں، بڑی قدر کی نگاہ سے دیکھا جائے گا قیامت تک. سبحان اللہ، حضرت سمیہ اور آل یاسر اور دوسرے جو صحابہ اکرام ہیں جنہوں نے قربانیاں دی، اصحاب بدر ہوں یا اصحاب احد ہوں، شہداء احد، انہوں نے جو قربانیاں دی جس کی وجہ سے اسلام بڑی تیزی سے پھیلا. اور یاد رکھیں، اسلام قربانی چاہتا ہے. اسلام کا پھیلا صحابہ اکرام، سب سے پہلے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اخلاق حسنہ اور صحابہ اکرام کی بے مثال قربانیوں سے اسلام تیزی سے پھیلتا گیا. اور صحابہ اکرام کے بارے میں لکھنے والے نے لکھا، عربی سیرت نگار نے، کہ اکثرہم علما وعملا، انسانیت میں سب سے زیادہ علم والے اور عمل والے، واحسنہم خلقا، اور اخلاق اور کردار میں بھی بہت ہی اونچے معیار کے لوگ. اختارہم اللہ لصحبت نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اللہ نے قیامت تک آنے والی انسانیت میں جو کریم ہے اس کو چن لیا تھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کے لیے.
ہم اور آپ وہ قربانیاں نہیں دے سکتے تھے. اس لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے علم اور حکمت کے بنیاد پر ہم کو بعد میں بھیجا. صحابہ اکرام کو اس وقت نبی کی صحبت کے لیے رکھا. صحابہ اکرام نے جو قربانیاں دی اور انہوں نے اسلام کا عملی پیکر بن کر جسے زندگی گزاری. آج دیکھیے کئی لوگ صحابہ اکرام کی زندگیوں سے متاثر ہو کر جیسے پیارے نبی کی سیرت پڑھ کر متاثر ہوتے ہیں, اسی طرح سے صحابہ اکرام کی زندگیاں پڑھ کر سن کر متاثر ہوتے ہیں. حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ امت میں سب سے اونچے مقام پر پائے ہوئے ہیں. اولیاء اللہ میں نمبر ون پوزیشن اگر کسی کو ہے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت ابوبکر صدیق نے کیسے کیسے قربانیاں دی, اتنی قربانیاں اسلام کے راستے میں دی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اسلام کے لیے ابوبکر نے جو محنت کی اس کا اجر و ثواب حقیقی بدلہ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ ہی دیں گے. اور میرے ساتھ جو حسن اخلاق کا مظاہرہ حضرت ابوبکر نے کیا اللہ کے پاس بہت بڑا اجر ہے. حضرت ابوبکر کے بارے میں مسلمان بھی خوش غیر مسلم بھی خوش. کوئی غیر مسلم حضرت ابوبکر کو اپنے سے دور رکھنا نہیں پسند کرتا تھا. ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے, حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑی تیاری کے ساتھ نکل رہے مکہ چھوڑ کر. مکے کی سرحد پر بارڈر پر ایک دشمن ملتا ہے ابن دغنہ, اسلام کا دشمن, رسول اللہ اور صحابہ کا دشمن. پوچھتا ابوبکر اتنی تیاری کے ساتھ کہاں جا رہے ہو؟ حضرت ابوبکر نے کہا تم نے اتنا ظلم کر رکھا کہ ہمارا جینا دوبھر کر دیا. یہاں پر اللہ کی عبادت آزادی کے ساتھ کرنے کے لیے میں مکے سے باہر جا رہا ہوں ہجرت کر کے. اسلام کا دشمن اور رسول اللہ اور مسلمانوں کا دشمن جو کہتا ہے. سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں آج بھی وہ تاریخ میں وہ الفاظ موجود ہیں فَإِنَّ مِثْلَكَ يَا أَبَا بَكَرَ لَا يَخْرُجُ وَلَا يُخْرَجُ. ابو بکر تم جیسا نیک فرشتہ صفت انسان, غریبوں کا سہارا اور اتنے حسن اخلاق کا پیکر, لا يخرج وہ تو نہ مکہ چھوڑ کر نکل سکتا ہے, ولا يخرج اور نہ تو مکے کی سرزمین سے نکالا جا سکتا ہے. کسی میں ہمت نہیں کہ ابو بکر کو نکال سکے, چلو میں تم کو اپنی امان میں لے چلتا ہوں. یہ کون سی طاقت تھی اور یہ سیدنا ابو بکر صدیق نے کہاں سے سیکھا تھا؟ دربار رسالت سے تو سیکھا تھا اتنے حسن اخلاق. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک صحبت کا اثر رہا کہ صدیق اکبر کے اخلاق دیکھیے کتنے پائے کے اخلاق, اللہ اکبر. اور آگے بڑھیے, امیر المومنین بنائے گئے خلیفہ اول. ایک یتیم بچی آ کر راستے میں ٹھہر جاتی ہے. روزانہ تو آپ ہمارے گھر پانی بھرا کرتے تھے, آج سے ہمارے گھر میں کون پانی بھرے گا؟ صدیق اکبر نے کہا بیٹی کل تک میں تیرے گھر پر جو پانی بھرا کرتا تھا وہ مجھ پر فرض نہیں تھا, لیکن آج سے تیرے گھر پر پانی بھرنا میری ڈیوٹی ہے, میرا فریضہ ہے. یہ اخلاق کہاں سے آئے تھے صحابہ اکرام کو, کہاں سے ملے تھے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت کا اثر. یہی وہ اخلاق ہے, یہی وہ کردار ہے جس کی وجہ سے دشمن بھی صحابہ اکرام کے قریب ہوا کرتے تھے. ایک دو نہیں ہزاروں واقعات تھے صحابہ کے, بے شمار واقعات جنہوں نے اپنی عظمت کا, اپنی اہمیت کا لوہا انسانیت کے سامنے منوایا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بے شمار واقعات ہیں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک مرتبہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا احبک یا رسول اللہ, اے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم میں آپ سے بے انتہا محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی نے فرمایا اچھا بتاؤ کیسے میرے سے محبت کرتے ہو؟ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں اپنے والدین سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. کہنے لگے یا رسول اللہ میرے والدین اور بھی بچوں سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ نے فرمایا عمر ابھی تمہارا ایمان مکمل نہیں ہوا. حضرت عمر نے کہا یا رسول اللہ میرے والدین, میرے بھی بچے, میری جان سے زیادہ آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ نے فرمایا اکملتا یا عمر, اب تمہارا ایمان مکمل ہوا ہے. ایسے صحابہ اکرام جن کی تعریف قرآن نے کی, جن کے بارے میں قرآن نے کئی جگہ نقشہ کھینچا, السابقون الاولون من
مہاجرین والانصار. اللہ تعالیٰ ان سابقوں یعنی پہلے جو ایمان لائے ان سے راضی ہوا، انصار سے، مہاجر صحابہ سے، اللہ تعالیٰ نے ان کی تعریف کی. تو حضرت عمر نے پیارے نبی سے محبت کے اظہار کا کیسا اسلوب اپنایا دیکھیے. تو معلوم یہ ہوا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کتنی بے حد انداز میں صحابہ کرام کیا کرتے تھے. اور یہ بھی بات معلوم ہوئی اس واقعے سے، نبی سے محبت ہوتی ہے، عشق نہیں ہوتا. عشق کیا ہے؟ کھوکھلا ہوتا ہے. اکثر عاشق ناکام ہو جاتے اپنے عشق میں. محبت دل کی گہرائی سے ہوتی ہے، عشق کھوکھلا ہوتا ہے. محبت دل کی گہرائی سے ہوتی ہے. آج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں کیسا لفظ استعمال کیا جا رہا ہے دیکھیے. کیا بولے تو لوگ کہتے ہیں علامہ اقبال استعمال کرے. علامہ اقبال ہمارے لیے کوئی نمونہ نہیں، وہ کوئی دلیل نہیں، قرآن اور حدیث ہمارے لیے دلیل. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے من احب سنتی فقد احبنی، جو میری سنت سے محبت کیا اس نے مجھ سے محبت کیا. ومن احبنی کان معی فی الجنہ، اور جو مجھ سے محبت کرے گا وہ میرے ساتھ جنت میں ہوگا. حالانکہ لفظ محبت اور لفظ عشق دونوں عربی زبان کے لفظ ہیں، لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ عشق کیا ہوتا ہے؟ کھوکھلا ہوتا ہے. اور عاشق اکثر ناکام بھی ہوتا ہے اپنے عشق میں، لیکن محبت جو ہے دل کی گہرائی سے ہوتی ہے، اتنی مضبوط ہوتی ہے دنیا کی کوئی طاقت اس کو نکال نہیں سکتی. حضرت بلال سے کہا گیا بلال تمہاری جگہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو رکھ دیا جائے، کیا تم برداشت کرو گے؟ بلال رضی اللہ تعالی نے کہا خبردار، پیارے نبی کے پیر مبارک میں معمولی سا زخم بھی آ جائے بلال اس کو برداشت نہیں کرے گا. یہ ہے محبت، یہ ہے محبت. عشق کا لفظ اتنا بھونڈا ہے، محبت لفظ کے سامنے بالکل بونا لگتا ہے. کیا کوئی آدمی اپنی ماں سے کہتا ہے امی جان میں آپ کا عاشق ہوں، آپ سے عشق کرتا ہوں، ہم اس کو اچھی نظر سے دیکھتے ہیں کیا؟ جو لفظ اپنی ماں کے لیے ہم پسند نہیں کرتے وہ رسول اللہ کے لیے ہم کیسے پسند کریں، کیسے گوارا کریں استعمال کرنا؟ جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام مرتبہ ہمارے ماں باپ سے کہیں زیادہ درجے بڑھ کر ہے. تو محبت کا لفظ قرآن میں بھی آیا، حدیث میں بھی آیا، عشق کا لفظ نہیں. آج کل جو عاشقان رسول کہا جاتا ہے یہ لفظ مناسب نہیں ہے، محبان رسول یہ صحیح لفظ ہے، یہ صحیح لفظ ہے. آپ بولیے اگر کوئی آپ کے سامنے میں نبی کا عاشق ہوں تو بولیے پہلے ماں کے عاشق بنو. وہ بولے گا ابھی میری ماں سے عشق کرو، کیسا کہہ رہے ہیں صاحب، بھڑک جائے گا. بولنا جب ماں سے عشق نہیں ہوتا تو رسول سے کیسے ہوتا ہے؟ ہاں، تو عشق کھوکھلا ہوتا ہے. آپ اکثر دیکھیے عاشق جو ہوتا ہے کیا کامیاب ہوتا ہے اپنے عشق میں؟ اکثر ناکام ہوتے ہیں. لیکن جو محبت کرنے والا ہوتا کامیاب ہوتا ہے. لا یؤمن احدکم حتى اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی شخص مومن نہیں ہو سکتا جب تک کہ میں اس کے دل میں اس کے والدین، اس کے یعنی سارے رشتہ داروں، دوست احباب سے بھی زیادہ پسندیدہ نہ ہو جاؤں. تو نبی سے محبت کامل ایمان کی علامت بتائی گئی. صحابہ اکرام نبی سے بے انتہا محبت کیا کرتے تھے. پیارے نبی کی شان میں ذرا سا گستاخی ہو جاتی کہنے لگتے یا رسول اللہ آپ حکم دیجیے، ابھی اس کی گردن اڑا دوں گا. اپنی توہین برداشت کرتے تھے صحابہ اکرام، لیکن پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی توہین برداشت نہیں کرتے تھے. یہ ہے ایمان، یہ ہے صحابہ اکرام کی تاریخ. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کس طرح سے صحابہ اکرام کی تعلیم اور تربیت کا انتظام کیا تھا دیکھیے، کس طرح سے ان کی ٹریننگ کی تھی. پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چھوٹے صحابہ کی بھی ٹریننگ کی، بڑے صحابہ کی بھی ٹریننگ کی، صحابیات کی بھی ٹریننگ کی. آپ کو اندازہ لگائے احادیث کا مطالعہ کرنے پر معلوم ہوگا، کھانے پر بیٹھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، چھوٹے سے صحابی آپ کے سامنے ہیں، آپ نے کہا یا غلام سم اللہ، اے بچے اللہ کا نام لے کر کھاؤ. وکل بیمینک، اپنے سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. وکل مما یلیک، تمہارے قریب جو ہے وہ لے کر کھاؤ. کیا پیاری تربیت نبی صلی اللہ علیہ وسلم بچوں کی کر رہے ہیں. کوئی موقع نہیں چکتے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جانے نہیں دیتے، بر وقت صحابہ اکرام کی تربیت کرتے. حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ پیارے نبی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہیں، چھوٹے سے بچے ہیں، زکات صدقے کے کھجوروں کا انبار ہے. حضرت حسن نے دیکھا
खजूर बहुत अच्छे लग रहे हैं। आगे बढ़े और एक खजूर मुंह में डाल लिया। प्यारे नबी ने ना हजरत हसन को मारा, ना डांटा, ना बदवा दी। आपने फरमाया कह कह थूक दो इसको, इन्ना ला नाकुलु सदका, हम सदका और खैरात का माल, ज़कात का माल नहीं खाते। आज हमारा हाल ये है, बच्चा अगर कोई गलती कर दे फौरी टूट पड़ते, मारने लगते, उसको बदवा देते, उसको कोसने लगते। याद रखिए उस्वे रसूल क्या है, कितना प्यारा तरीका है। प्यारे नबी ने ना डांटा, ना मारा, ना बदवा दी, बल्कि प्यारे अंदाज में उस बच्चे को समझाया। और आगे बढ़ते जाइए, हत्ता के प्यारे नबी ने अपने बेटियों की कैसे तरबियत की, हमारे सामने मौजूद है। एक वक्त का वाकया, कुछ बांदियां आई जंग में कामयाबी के बाद। हजरत अली ने कहा, फातिमा अच्छा मौका है, जाओ अपने वालिद से कहो कि एक दो बांदी हमारी, एक दो बांदी बतौर खादिमा हमको दे दो, ताकि तुम्हारा काम कुछ हल्का हो जाए। हजरत फातिमा पहुंची, कहने लगी, अब्बा जान हाथ छन्नी हो गए, चक्की पीसते पीसते काम करते करते, और अब इन हाथों में ताकत नहीं है, बेहतर है मेरे लिए कोई खादिमा आप रख दें, कोई खादिमा को हवाले कर दें, सलाम हो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, आपने अपनी बेटी की क्या प्यारी तरबियत की। चाहे तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दे सकते थे, लेकिन आपने फरमा बेटी काम मुकम्मल कर लो, तो इन उंगलियों पर 33 मरतबा सुभान अल्लाह, 33 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, और 33 या 34 मरतबा अल्लाहु अकबर। अगर 33 मरतबा पढ़ें तो 99 हो गए, 100 के लिए चहरम कलिमा यानी तौहीद वाला कलिमा पढ़ लो, सारी तुम्हारी थकान खत्म हो जाएगी। क्या प्यारी तरबियत है औलाद की। क्या आज हम अपनी औलाद की ऐसी तरबियत कर रहे हैं? ये हमारे साहबा, ये हमारे लिए बेहतरीन मीनार नूर है, रोशनी का मीनार है। देखिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितनी अच्छी तरबियत कर रहे हैं, और यही प्यारे नबी के तरबियत याफ्ता हैं साहबा इकराम, जिन्होंने हुकूमत की तो ऐसी बेमिसाल हुकूमत की, इसरो जमीन पर वैसी हुकूमत ना कोई किया और ना कोई कर सकता है। हजरत उमर के एक दो नहीं कई वाकया थे। हजरत उमर एक मरतबा खुतबा दे रहे हैं, एक शख्स उठता उठकर कहने लगता है, अमीरुल मोमिनीन बताइए इतना लंबा जुब्बा कहां से आपने सी लिया, सबको तो जो है एक एक जो चादर दी, इतनी छोटी चादर के इतना बड़ा जुब्बा नहीं बन सकता। हजरत उमर गुस्सा नहीं हुए, नाराज नहीं हुए, बल्कि कहा तुम्हारे सवाल का जवाब मेरा बेटा अब्दुल्ला देगा। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रज़ियल्लाहु अन्हुमा उठे, उठकर कहने लगे, यकीनन वालिद मोहतरम ने भी सबके लिए जितनी चादर दी अपने हिस्से में भी वही चादर रखी, उतनी ही चादर रखी, हालांकि वक्त के बादशाह हैं, अमीरुल मोमिनीन हैं, लेकिन अपने लिए बराबर लोगों के हिसाब के बराबर अपने लिए भी उतना हिस्सा लिया। फिर उसके बाद बताया कि मेरे हिस्से में जो चादर आई थी मैंने अपने वालिद को दे दिया ताकि वो अच्छा सा जुब्बा बना ले। आज कोई ऐसा लीडर है क्या, हम कोई लीडर से ऐसा डटकर सवाल कर सकते हैं? नहीं कर सकते। ये हमारे असलाफ, ये हमारे सलफ़े सालिहीन, ये सहाबा इकराम, दुनिया उनके नाम से कांपती थी, वो दुनिया वालों से कांपते नहीं थे, वो दुनिया वालों से नहीं डरते थे, दुनिया उनसे डरती थी, दुनिया उनके कारनामों से डरती थी, और दुनिया उनकी शख्सियत से डरती थी, नाम से डरती थी। हजरत रबी बिन आमिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु रुस्तम के दरबार में गए तो अपनी तलवार की नोक से खालिद को चीरते हुए गए और जाकर रुस्तम के सामने तलवार रख दिया। रुस्तम ने कहा, जानते हो किसके दरबार में आए हो और क्यों आए हो तुम? हजरत रबी बिन आमिर ने कहा, अल्लाह तआला, अल्लाह ने हमको भेजा है यहां पर, अल्लाह ने हमको भेजा है, और क्यों भेजा? लिनुखरिजा मिन इबादतिल इबाद, हम इसलिए आए हैं अल्लाह के बंदों को बंदों की बंदगी से निकालकर अल्लाह की बंदगी की तरफ बुलाने आए हैं, अल्लाह की बंदगी की तरफ निकालने आए हैं। सुभान अल्लाह, क्या कौन सी ताकत थी? कोई एटम बम था उनके पास? ईमान की ताकत। वल्लज़ीन आमनु अशद्दु हुब्बन लिल्लाह की अमली तफसीर, जो लोग ईमान लाए
اللہ اور رسول سے بے انتہا محبت کرنے والے، اللہ اکبر، اور کیسے انسانیت کے لیے بھائی خواہ خیر خواہ. اللہ کے نبی نے بتا دیا تھا الدین النصیحہ، الدین النصیحہ، لوگو دین اسلام نام ہے خیر خواہی کا، بھلائی چاہنے کا. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اکثر رات کے وقت گشت کیا کرتے تھے، ایک دو نہیں ہزاروں واقعات ہیں. الفاروق علامہ شبلی کی کتاب ہے، اس میں انہوں نے کئی واقعات کا تذکرہ کیا. اس میں سے ایک واقعہ یہ، حضرت عمر جا رہے ہیں، دیکھا کہ ایک اونچی جگہ پر ایک آدمی اور عورت بیٹھے ہوئے ہیں، رات کا وقت ہے، عورت تڑپ رہی ہے اور بے چین ہے، آدمی بھی بے قرار ہے کہ اس عورت کے درد ذہن کو کیسے کم کیا جائے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ قریب جاتے ہیں، وہ شخص کہتا ہے کہ ابھی میری اہلیہ کی ڈیلیوری ہونے والی ہے، کوئی اس کی مدد کے لیے نہیں ہے. حضرت عمر اسی آن گھر آتے، گھر آ کر اپنی اہلیہ کو ساتھ لے کر پہنچتے ہیں، اور حضرت عمر کی اہلیہ سارا کام انجام آسانی کے ساتھ ادا کر دیتی ہے. اس کے بعد وہ شخص یہ کہتا ہے، دیہاتی شخص، کیا آپ عمر کو جانتے ہیں؟ حضرت عمر سے پوچھ رہا ہے، کیا آپ عمر کو جانتے ہیں؟ حضرت عمر نے کہا، کیوں تم عمر کے بارے میں سوال کرتے ہو؟ حضرت اس نے کہا کہ وہ ایک سخت آدمی ہے. حضرت عمر نے کہا، لوگوں نے اس کو امیر بنایا ہے، لوگوں کی خدمت کے لیے وہ مقرر ہے. وہ اس درمیان ایسے بات ہی ہو رہی تھی، اندر سے حضرت عمر کی اہلیہ نے کہا، یا امیر المومنین بشر صاحبک ان اللہ رزقہ غلاما، کہ اے امیر المومنین آپ اپنے دوست کو خوشخبری سنائیے کہ اللہ نے اس کو بیٹا عطا کیا ہے. چونک گیا وہ دیہاتی شخص، پریشان ہو گیا. رات اتنی سخت سردی والی رات میں حضرت عمر جاتے ہیں اور اپنی اہلیہ کو لا کر، یعنی اتنی اہم سروس دیتے ہیں، اتنا اہم کام انجام دینے کے لیے اپنی اہلیہ کو کہتے ہیں. عورتیں یہاں کافی تعداد میں جمع ہیں، خواتین اسلام، میں ان سے کہوں گا کہ وہ انسانیت کے لیے ہمدرد بنے، خیرخواہ بنے. آپ اپنے لیے آئیڈیل بنائیں حضرت سمیہ کو، آپ اپنے لیے آئیڈیل بنائیں حضرت زینب کو، آپ اپنے لیے آئیڈیل بنائیں حضرت عائشہ کو، آپ اپنے لیے آئیڈیل بنائیں سارے امہات المومنین اور صحابیات کو. صحابیات کا ذوق عبادت دیکھیے. ایک صحابیہ کہتی ہیں، میں ہر جمعہ کو پابندی سے جمعہ کی نماز میں حاضر رہتی، اور میں نے سورہ قاف کو ہر جمعہ پیارے نبی سے سنتے سنتے یاد کر لیا. اللہ اکبر، کیا جذبہ یعنی عبادت ہے دیکھیے صحابیات کا. اور دیکھتے جائیے کہ ہر ایمان والے کے دل میں یہ آرزو ہونی چاہیے، یہ تمنا ہونی چاہیے کہ اللہ راضی ہو جائے، اور جنت میں گھر بنانے کی کوشش ہونی چاہیے، اور جنت میں گھر بنانے کی تمنا اور دعا ہونی چاہیے. اللہ تعالیٰ نے سورہ تحریم کے آخر میں فرمایا، وضرب اللہ مثلا للذین آمنوا امرأة فرعون، اللہ نے مثال بیان کی ہے فرعون کی عورت کی ایمان والوں کے لیے. اذ قالت، کیا کہا اس نے، اس اللہ کی بندی نے، جو پیلس میں زندگی گزارنے والی، ایک اونچی عالی شان محل میں کوٹری میں زندگی گزارنے والی، اس کو یہ دنیا کا محل پسند نہیں آیا، اس کے پیش نظر جنت کا محل تھا. اس نے کہا، اذ قالت رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اللہ میرے لیے جنت میں گھر بنا دے. آج خواتین اسلام کو بھی چاہیے کہ وہ اپنا گھر جنت میں تعمیر کرنے کی کوشش کریں. دنیا میں بڑا بنگلہ بن جانا کوئی کامیابی کی علامت نہیں ہے، اصل جنت میں گھر بننا یہ اصل کامیابی کی علامت ہے، یہ اصل ہماری تمنا ہونی چاہیے، یہ ہماری دعا ہونی چاہیے. حضرت آسیہ نے کیا پیاری دعا کی، رب ابن لی عندک بیتا فی الجنہ، اللہ میرے لیے جنت میں گھر بنا دے. ونجینی من فرعون وعملی، اللہ مجھے فرعون اور اس کے کارندوں کے سزا سے نجات دلا دے. ونجینی من القوم الظالمین، اور ظالم قوم سے. اللہ تعالیٰ نے حضرت مریم کی بھی تعریف کی، حضرت مریم کی تعریف کیوں، ان اللہ اصطفاک وطہرک واصطفاک علی نساء العالمین، یا مریم اقنتی لربی کی وزدی ورکعی مار راکی. حضرت مریم
بے انتہا اللہ کی عبادت کرنے والی، اللہ کی یاد میں مصروف رہنے والی، ایسے مصروف رہنے والی، کلما دخل علیہ زکریا المحراب وجد عندها رزقا، جب کبھی ان کے خالو حضرت زکریا گزرتے تو حضرت مریم کے محراب میں تر و تازہ پھل پاتے اور کہتے مریم کہاں سے ملا ہے تم کو؟ قالت ہوا من عند اللہ ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب، یہ اللہ کی طرف سے مل رہا ہے، اللہ جسے چاہتا ہے بے حد و حساب روزی عطا کرتا ہے۔ تو دیکھیے حضرت مریم کے با حیا ہونے کی اللہ تعالیٰ نے گواہی دی اور بتایا ایمان والی عورتیں حضرت مریم کو اپنا آئیڈیل بنائے، حضرت آسیہ کو اپنا آئیڈیل بنائے اور حضرت عائشہ، حضرت فاطمہ، حضرت زینب، سارے پیارے نبی کی صاحبزادیوں کو اور آپ کی ازواج مطہرات کو، سب کو جو ہے آئیڈیل بنائیں، تبھی زندگی میں کامیابی ملے گی۔ لیکن آج دیکھا یہ جا رہا ہے کہ جہاں مرد حضرات دین سے دور ہوتے جا رہے ہیں، خواتین کا ایک بڑا طبقہ بھی دین سے دور ہوتے جا رہا ہے۔ ہم ہندوؤں کی بہت زیادہ نقالی کر رکھے ہیں، ہندوؤں کی بہت زیادہ چیزوں کو کیچ کیا ہم نے، ہم نے اس قوم کو دیا نہیں جبکہ اللہ نے ہم کو دینے والا بنایا، دینے والا نہیں بنایا۔ ہم اپنی اچھی تہذیب کا اثر ان پر ڈال سکتے ہیں لیکن آج حالت یہ مسلمانوں کی بالکل غیر مسلموں کی نقالی کرنے لگ گئے، عادت و اطوار میں، رسوم اور رواج میں، اور بالخصوص خواتین کا حال یہ ہے کہ اگر وہ صحیح دین پر قائم ہو جائیں تو پورے سماج کو سدھار سکتی ہے، پورے معاشرے کو سدھار سکتی ہے، کیونکہ بتایا گیا المرأة نصف المجتمع، عورت سماج کا ایک بڑا حصہ ہے۔ سماج میں تبدیلی کا رول، انقلاب کا رول اگر کوئی ادا کر سکتی ہے تو ایک عورت ادا کر سکتی ہے۔ ابھی آپ کے سامنے وہ مشہور حدیث آئی، الدنیا کلها متاع وخیر متاع الدنیا المرأة الصالحة، دنیا کی بہترین متا اگر کوئی چیز ہے تو المرأة الصالحة، نیک عورت۔ اور نیک عورت کے لیے اللہ تعالیٰ نے کیا کہا؟ باہیا رہے اور گھر میں رہ کر اللہ کا ذکر کرے۔ وقرنا فی بیوتکن ولا تبرجن تبرج الجاہلیۃ الاولی واقمن الصلاۃ واعطین الزکاۃ واعطین اللہ ورسولہ، کیا کرنا ہے؟ گھر میں رہ کر اللہ کا ذکر کرے، اللہ کی کتاب کی تعلیم یعنی سیکھیں، تعلیم حاصل کریں اور اس تعلیم کو عام کریں۔ آج مسلمان عورتیں بھی جو ہے جاب کرنے لگ گئے غیر مسلم عورتوں کی طرح۔ یاد رکھیے عورت جب باہر نکلتی ہے بلا ضرورت، بغیر کسی ضرورت کے تحت، اللہ کے نبی نے فرمایا استشرفہ الشیطان، شیطان اس کا پیچھا کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کے لیے محفوظ جگہ رکھا، گھر کا مضبوط قلعہ۔ گھر کے قلعے کو اگر وہ توڑ کر باہر نکلے گی، فتنے اور فساد کی جڑیں وہاں سے پنپنے لگیں گی۔ اور مشہور ہے عورت اگر باہر نکلی تو ایمان بھی گیا، عزت بھی گئی، صحت بھی برباد ہوئی اور نتیجے میں وہ جنت کے بجائے جہنم کی مستحق بنی۔ اللہ نے عورت کے ذمے سماج کی تعمیر، معاشرے کی تعمیر، ایک بڑی ذمہ داری اس کے ذمے رکھا ہے۔ لیکن آج حالت یہ ہے کہ مغرب کی گندی لانت ہمارے سماج میں بھی آ گئی، ہندوؤں کا گندا طریقہ ہمارے پاس بھی آ گیا۔ کوئی اگر عورت جاب کرنے والی ہے، عزت کی نگاہ سے لے گا، ارے جاب اچھا جاب ہے، بہت کمانے والی۔ یاد رکھیے عورت کے لیے صرف دو کام ہیں، اگر وہ محفوظ انداز میں کر سکتی ہیں تو علماء نے اجازت دیا کہ چھوٹے معصوم بچوں کو، پرائمری سیکشن کے بچوں کو تعلیم دے سکتی ہے، اور یا نہیں تو عورتوں کے لیے نرس کا کام، یا عورت کے لیے ڈاکٹری کا کام انجام دے سکتی ہے۔ اس کے علاوہ کوئی دوسرا جاب نہیں۔ آج ہماری لڑکیاں بی ٹیک کر رہی ہیں، انجینئرنگ کر رہی ہیں، کیا کیا فائدہ؟ کیا شوہر پر انجینئرنگ کرے گی وہ؟ آج ہماری عورتوں کو جو ہے دیندار بننے کی ضرورت ہے، قرآن کی تعلیم عام کرنے کی ضرورت ہے، احادیث کو یاد کرنے کی ضرورت ہے، اور سیرت صحابہ، سیرت صحابیات کو خود پڑھیں، لوگوں کو سنائیں۔ یاد رکھیے کہ اسلام جو پھیلا پیارے نبی اور صحابہ کی بے شمار قربانیوں سے پھیلا، اولیاء اللہ کی من گھڑت کرامتوں سے نہیں پھیلا۔ آج امت کا ایک بڑا طبقہ اولیاء اللہ کی خرافات اور بیجا
بے سند بے دلیل جو کرامتیں ہیں اس کو لوگوں میں ایسے عام کرتے جا رہے ہیں کہ صحابہ کی قربانیوں کو پیش نہیں کیا جا رہا, صحابہ کا تعارف نہیں کیا جا رہا, جس کی وجہ سے ہمارے بچوں کو نہیں معلوم کہ خلفاء راشدین کون ہیں, السابقون الاولون کون ہیں. ایک وقت تھا کہ مائیں اپنے بچوں کو دین سکھایا کرتی تھی, کوئی منصب کے حوالے نہیں کیا جاتا تھا, ٹیوشن پڑھانے کے لیے کوئی منصب کو نہیں بلایا جاتا تھا, کیوں؟ مائیں دیندار تھی. اور آج حالت یہ ہے کہ ٹی وی کلچر کے ذریعے کہ مائیں خود ٹی وی دیکھنے میں مصروف ہیں, بچے بھی ٹی وی دیکھنے میں مصروف ہیں. اور ایک وقت تھا کہ رات میں سوتے وقت مائیں اپنے بچوں کو صحابہ اکرام کے واقعات سنایا کرتی تھی, تو بچوں میں یہ جذبہ رہتا تھا کہ میں بھی حضرت علی کی طرح شجاعت اور بہادری والا کام کروں گا, حضرت حمزہ کی طرح بنوں گا, حضرت ابو بکر کی طرح بنوں گا, حضرت عمر کی طرح بنوں گا, یہ جذبہ رہتا تھا, حضرت بلال کی طرح بنوں گا. لیکن آج ہمارے بچے کیا بول رہے ہیں, پوچھا جاتا کیا بنوں گے بیٹا, تو بولتے میں شکتی مان بنوں گا. استغفر اللہ, یہ جو کارٹونز ہیں زہر ہے, زہر زہر گھول کر ہماری نوجوان ہمارے معصوم بچوں کے ذہنوں کو تباہ کیا جا رہا ہے. یاد رکھیے, اولاد کو بنانا اور سنوارنا اور سجانا سدھارنا والدین کا کام ہے, والدین نے بھی سب سے زیادہ ڈیوٹی ماں کی ہے, کیونکہ باپ تو دن بھر باہر رہتا ہے, ماں کا کام یہ ہے کہ اولاد کی حسن تربیت کرے, اچھے تربیت کرے, تو وہی اولاد آگے چل کر امام بخاری کی طرح دین کا خادم بنے گی. امام بخاری کو امام بخاری بنانے میں سب سے بڑا رول کس کا ہے, وہ تو یتیم تھے, ان کی ماں نے بڑی یعنی طرف سے اللہ سبحانہ وتعالی سے دعائیں مانگی, تو اللہ تعالیٰ نے امام بخاری جیسا امام یعنی ان کی گود میں رکھا. تو دیکھیے, جتنے بھی بڑے بڑے لوگ گزرے ہیں دنیا میں جو اسلام کے لیے جنہوں نے کام کارنامے انجام دیے, اس کے پیچھے سب سے بڑا ہاتھ ان کی ماؤں کا ہے, ماؤں کا ہے. اور صحابیات کا بھی وہی حال ہے. حضرت عبداللہ بن زبیر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا کہ دشمن تو میرے جسم کا مسئلہ کر دے گا, تو ماں نے کہا بیٹا اللہ کے راستے میں اللہ کی دیوی جان دینے سے تو کیوں پیچھے ہٹتا ہے, کیا بکری ذبح کرنے کے بعد جب اس کے جسم سے چمڑا نکالا جاتا کیا اس کو تکلیف ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. لہذا یہ جان اللہ کی دیوی ایک امانت ہے, اللہ کے دین کے غلبے کے لیے, اللہ کے دین کی نصرت کے لیے, حق کی حمایت کے لیے اگر تو یہ جان دے دیتا ہے تو تیرے لیے یہ جان قابل مبارک بات, تیرے لیے یہ موت عزت کی موت ہے. ماؤں نے اپنے بچوں کی ایسے تربیت کی, اور یہ تربیت کے گر کہاں سے سیکھے؟ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سکھائے. صحابہ اکرام کے واقعات آپ پڑھتے جائیے, ایمان بڑھے گا. میں اکثر یہی بات کہتا ہوں کہ اسلام جو پھیلا صحابہ اکرام کی بے شمار قربانیوں سے پھیلا, اولیاء کی من گھڑت کرامتوں سے نہیں. اور یاد رکھیے, قرآن کو عام کریے, قرآن کی تعلیمات کو عام کریے. آپ قرآن سے دور رکھنے کے لیے اس ہندوستان میں قوالی کو رواج دیا گیا, قوالی کو رواج دیا گیا تاکہ مسلمان قوم قرآن سے دور ہو جائے. دشمن کے کیسے ہتھ کنڈے ہیں دیکھیے, ہم کبھی نہ قوالی سنیں نہ قوالی لگائیں بلکہ قرآن مجید کو سنیں, قرآن مجید سے ایمان بڑھے گا. وَإِذَا تُلِيَتْ عَلَيْهِمْ آيَاتُهُ زَادَتْهُمْ ایمانا, جب قرآن مجید پڑھا جاتا ہے تو ایمان بڑھنے لگتا ہے, دل پر جو دھول اور گرد و غبار ہے اس کو دور کرنے والی اگر کوئی چیز ہے تو اولیاء کی کرامتیں نہیں ہیں بلکہ قرآن مجید کی آیات ہیں, قرآن مجید کی آیات ہیں. اَفَلَا يَتَدَبَّرُونَ الْقُرْآنَ أَمْ عَلَى قُلُوبِهِمْ أَقْفَالُهَا, کیا تم لوگ قرآن کی آیات پر غور و فکر نہیں کرتے؟ کیا تمہارے دلوں پر تالے پڑ گئے ہیں؟ آج ہم بیٹی کی شادی کا جہیز تیار کرتے ہیں تو سب سے پہلے قرآن مجید کو بڑے اہتمام سے خریدتے ہیں. یاد رکھیے, اس سے پہلے ہم اس کو اچھا قرآن پڑھنے والا اور سمجھنے والا بنائیں, یہ اصل کامیابی ہے, یہ اصل کامیابی ہے. خالی قرآن جہیز میں دے دینا یہ کوئی بڑا کارنامہ نہیں ہے, سب سے پہلے اس کو قرآن سے محبت کرنے والا بنائیں,
قرآن کو اچھے سے اچھا پڑھنے والا بنائے تاکہ اس لڑکی کے گود سے جو نسل پروان چڑھے گی قرآن سے محبت کرنے والی بنے گی انشاءاللہ، اور قرآن کو زیادہ پڑھنے والی بنے گی. لیکن اگر ہم قرآن تو نہیں پڑھائیں گے، احادیث نہیں پڑھائیں گے، صحابہ کا تعارف نہیں کرائیں گے، تو یہی آگے چل کر اولاد ہمارے لیے وبال جان بنے گی. سب سے اہم چیز ہم اولاد کو کچھ بھی بنائیں، سب سے پہلے پکا مسلمان بنائیں. اور پکا مسلمان کیسے بنے گی اولاد؟ ہمارے بچے چاہے لڑکے ہو یا لڑکیاں، صحابہ اکرام کے زندگی کے واقعات کو پڑھ کر سن کر جو ہیں وہ انشاءاللہ ایمان میں پختہ ہوں گے. امام مالک رحمت اللہ علیہ نے کہا اس امت میں سدھار اس وقت آئے گا جبکہ یہ امت اپنا رشتہ اپنے صفحے اول کے لوگوں سے جوڑ لے. ہمارے صفحے اول کے لوگ کون ہیں؟ صحابہ اکرام، یہی اصل سلف صالحین ہیں. صحابہ اکرام ہی اصل سلف صالحین ہیں، صحابہ اکرام ہی اصل اولیاء اللہ ہے. ان سے بڑھ کر اولیاء اللہ کا کوئی اور نہ ہو سکتا ہے. اللہ اکبر. صحابہ اکرام کی عظمت کو دل میں بٹھائیں، ان کا احترام کریں. آج باطل فرقے کے لوگ شیعہ وغیرہ صحابہ اکرام کے شان میں توہین کرتے ہیں، ان کو گالیاں دیتے ہیں. ایسے وقت ان کو بتائیں تم کس کو گالیاں دے رہے ہیں؟ حضرت علی کے وہ رشتے کے بھائی ہیں، حضرت حسین کے وہ خالو ہیں، حضرت حسن کے بھی وہ خالو ہیں. ہاں، اور ایسے لوگوں کو تم گالی دیتے ہو، ایسے لوگوں کو جو ہے تم برا بھلا کہتے ہو، یہ تو ایمان سے ہٹی ہوئی چیز ہے. تو معلوم یہ ہوا کہ صحابہ اکرام کا احترام ایمان کا جز ہے. صحابہ کا احترام کرنا ایمان کا جز بتایا گیا، اور محدثین نے ایک اصول بنایا الصحابہ کلہم عدول، سارے کے سارے صحابہ عدالت کے اونچے مرتبے پر فائز ہیں. ان کا احترام ایمان کا تقاضا ہے، ان کی بے عزتی اپنے آپ کو اپنے ایمان کو خراب کر لینا ہے، اپنے ایمان کو دادار کر لینا ہے. لہذا کسی صحابی کے بارے میں ذرہ برابر اپنی زبان سے کوئی غلط بات نہ نکلنے پائے. صحابہ کی منزلت، ان کی عظمت کو اپنے دل میں بٹھانے کی ضرورت ہے. یہی وہ کچھ باتیں رہی جو میں نے آپ کے گوشے گزار کرنے کی کوشش کی ہے. بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا ہے یہ جتنا کچھ حق بات میں نے آپ کے سامنے رکھنے کی کوشش کی، اللہ تعالیٰ ہم سب کو کتاب و سنت کی روشنی میں عمل کرنے والا بنا دے، آمین. اور اللہ تعالیٰ ہم سب کو یعنی قرآن اور حدیث سے محبت کے ساتھ ساتھ اس کی تعلیمات پر عمل کرنے والا بنا دے، آمین. اے اللہ جب تک ہم کو اس دنیا میں رکھ، ایمان پر رکھ، اسلام پر رکھ. اے اللہ ہمارا اس دنیا سے خاتمہ ہو تو ایمان پر ہو اور اسلام پر ہو. رب اغفر وارحم وانت خیر الراحمین. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وبارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله.